بسم اللہ الرحمن الرحیم, دیکھ سکتے ہو ناظرین میں ہوں عمران مغل کشمیری, آج میں موجود ہوں چروئی شہر وچ کھڑا ہوں, وہ بھی سامنے سامنے ایک بھائی تیل با رہے ہیں, دیکھ سکتے ہو انہیں ڈرم رکھا ہوا ہے سامنے سامنے, تو یہ انہیں ٹوٹی کھولی ہوئی ہے دیکھ سکتے ہو ناظرین تیل کی, تو یہ بوتل پھاڑ کے دیتے ہیں سامنے سامنے, تو میں ان کو پوچھتا ہوں انہوں نے لیٹر کتنا لگایا ہوا ہے, تو یہ اسے پتا انہیں پیچھا رکھا ہوا ہے سامنے سامنے, اس وقت ماشاء اللہ ان کی رنگے والی دکان ہے, اسے پتا نہ رنگ بھی دیتے ہیں سب جو تیل بھی دیتے, اسے پتا تیل رنگ جم جاتا ہے تو تیل ہوتا ہے جرا یہ ختم کر دیتا ہے رنگ سامنے سامنے, یہ سے پتا مٹی کا تیل باتے ہیں تو برابر ہو جاتا ہے سامنے سامنے, ماشاء اللہ یہ دیکھیں ان کی دکان ہے رنگے والی ماشاء اللہ چروئی شہر وچ ہے, میں ان کو پوچھتا ہوں اس کا کیا کیا ریٹ ہے تیلو کا سامنے سامنے, ماشاء اللہ انہیں بالٹیاں بھی رکھی ہوئی ہیں دیکھ سکتے ہو ناظرین, ماشاء اللہ انہیں بالٹیاں بھی کی قسم کی رکھی ہوئی ہیں, چٹیاں کالیاں رنگ ہر قسم کے رنگ ہیں, چٹے بھی ہیں کالے بھی ہیں نیلے بھی ہیں پیلے بھی ہیں سامنے سامنے, ماشاء اللہ یہ ان کی بہت بڑی دکان ہے چروئی شہر چ رنگوں کی سامنے سامنے, السلام علیکم بھائی, کیا ٹھیک ہو, کیا نام سنا موبی, اچھا موبی یہ بالٹی کسے رنگ کی سیل لگی ہے, السلام علیکم, وعلیکم السلام بھائی, کیا ٹھیک ہو, کیا نام سنا نجیب, اچھا نجیب دکان ہے دکان ہے کیا اسٹور ہے نا امین, اچھا امین پن اسٹور سامنے سامنے, اچھا ماشاء اللہ, اے ڈبو کا کیا ریٹ لایا نہیں کس رہا ہے پھر پتا, بارہ سو روپیہ, اچھا ماشاء اللہ یہ 1200 روپیہ ڈبا دیتے ہیں ڈبا پیک سامنے سامنے, ماشاء اللہ بالٹی کا کیا ریٹ ہے, بالٹی کا 45,000 روپیہ, اچھا ماشاء اللہ یہ بالٹی 4500 روپیے کی دیتے ہیں, تو ماشاء اللہ اسے پتا چنگا رنگ ہے ہمارا جہاں ہمارا ہوتا ہے وہ پڑ جاتا ہے, اچھا ماشاء اللہ خراب ہو جاتا ہے مارا ہوتا ہے, ماشاء اللہ یہ ان کی دکان ہے خوبصورت ہے چروئی شہر چ رنگ کھڑیا کرو سے پتا کہ رنگ ہوتے ہیں مہنگے دیتے ہیں, یہ پکا رنگ دیتے ہیں کچا نہیں دیتے, ماشاء اللہ دیتے ہیں ماشاء اللہ چٹے کالے پیلے ہر قسم کے رنگ ہیں, السلام علیکم, وعلیکم السلام بھائی, کیا ہے ٹھیک ہو, کیا نام سنا جنزیب, اچھا جنزیب ماشاء اللہ یہ ہمارے بہت بڑے فین ہیں دیکھ سکتے ہو ناظرین سامنے سامنے, تو میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں, تو ماشاء اللہ رنگ کتنے واسطے ہو, اچھا ماشاء اللہ یہ رنگ کتنے واسطے ہیں, تو ماشاء اللہ یہ ان کی دکان ہے خوبصورت ہے ماشاء اللہ بہت بڑی دکان ہے, ماشاء اللہ بہت بڑی دکان ہے دیکھ سکتے ہو ناظرین سامنے سامنے, تو اس وقت تجھے پتا ہے تو رنگ کھڑا کرو تو دنیا کھڑتی ہے رنگ سامنے سامنے, تو ماشاء اللہ تجھے پتا یہ دیکھو بڑی بڑی انہیں گڈیاں کھلائی ہوئی ہیں انہیں ڈگیاں کھولی ہوئی ہیں تو رنگ کھڑتے ہیں سامنے سامنے, تو ان شاء اللہ ویڈیو اچھی لگے لائک کرنا, میرا یوٹیوب چینل عمران مغل کشمیری, تو لائک بھی کر سو سبسکرائب بھی کر سو فالو بھی کر سو, تو ان شاء اللہ پوری دنیا پہنچا سامنے سامنے, تو ماشاء اللہ تجھے پتا ڈگیاں پہلے ہی کھول دیتے ہیں سامنے.